अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ रिव्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूं इरफान हैदर। आरजी जंग बंदी के बाद एक बार फिर ईरान और अमरीका के दरमियान कशीदगी एक ख़तरनाक मोड़ पर जा पहुंची है। ईरान ने दो टोक अंदाज में अमरीकी जंग बंदी तजावीज़ मुस्तरद करते हुए वाज़े पैगाम दिया है कि जंग का खात्मा सिर्फ और सिर्फ ईरानी शराइत पर होगा। ईरानी हुकाम के मुताबिक वो किसी सूरत ये कबूल नहीं करेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप या कोई भी आलमी ताकत जंग के इख्तिताम का वक्त तय करे। इस तरह का कहना है कि ईरान ने इलाकाई सालिस के जरिए पैगाम दिया है कि जब तक हमले बंद नहीं होते और ईरानी क़यादत को निशाना बनाने का सिलसिला ख़त्म नहीं होता, उसकी दिफाई कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। ईरान ने न सिर्फ जंगी नुकसानात के अजाले की जमानत मांगी है, बल्कि मुस्तकबिल में जंग के दोबारा आगाज़ को रोकने के लिए ठोस इक़दाम का भी मुतालबा किया है। दूसरी जानिब अमरीका ने पाकिस्तान के जरिए ईरान को 15 निकाती अमन मनसूबा पेश किया था, जिसमें ईरान के जौहरी और मिसाइल प्रोग्राम को महदूद या मुकम्मल ख़त्म करने जैसी सख्त शराइत भी शामिल थी। मनसूबे में इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की मुकम्मल निगरानी, यूरेनियम अफजूदगी पर पाबंदी और खत्े में ईरानी असर व रसूख कम करने जैसे निकात शामिल है। दिलचस्प बात यह है कि इन शराइत के बदले ईरान को पाबंदियों में नरमी, सिविलियन न्यूक्लियर प्रोग्राम में ताउन और आलमी सतह पर बहाली की पेशकश भी की गई थी। लेकिन सवाल यह है कि क्या ईरान अपनी खुद मुख्तारी पर समझौता करेगा? क्या अमरीका अपनी शराइत में नरमी ला पाएगा या खित्ता एक बड़ी जंग की तरफ बढ़ता ही रहेगा? ये वो सवालात हैं जिनके जवाबात पूरी दुनिया जानना चाहती है और इन्हीं अहम मौजूआत पर हम बात करेंगे। परवेज संदेला साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा। फरदौश शमीम नकवी साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे, तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हमारे साथ होंगे। दोनों हमारे साथ मौजूद हैं। परवेज संदेला साहब, आपसे आगाज करते हैं क्योंकि बातें हो रही हैं कि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद जो है इस वक्त मरकज़ निगाह है और पाकिस्तान का जो खारजी महाज पर इस वक्त किरदार है उसके हमारे दुश्मन भी मोतरफ हैं, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन अब जबकि ईरान ने वो तजावीज़ जो इंटरनेशनल मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान के थ्रू अमरीका की पहुंची थी ईरान तक, उन्हें ईरान ने मुस्तरद कर दिया है, तो पाकिस्तान का किरदार मजीद मुश्किल हो जाएगा समझते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बिल्कुल ये बात नहीं समझता। देखें, दो ऐसे मुल्क जो कि जंग लड़े हैं पिछले 3 हफ्ते से, अगर आप ये समझते हैं कि वो बड़े इजीली एक दूसरे के मुतालबात मान लेंगे तो मेरे ख्याल में ये गैर मुनासिब बात है जो उनसे इस बात की उम्मीद की जा रही है। अगर यही शराइत जो अमेरिका अभी दे रहा है, ये जंग शुरू करने से पहले भी दी थी और उस पर अमेरिका बड़ी हद तक जो ईरान है बड़ी हद तक रजामंद था, और वो पाकिस्तान ने बताया भी था कि ये जो अमेरिका ने हमला किया, इसराइल ने हमला किया, वो गैर जरूरी था। अगर वो ये हमला ना करते तो ईरान के साथ और भी बेहतर चीजें बैठ के की जा सकती। लेकिन जब आपने उनका सुप्रीम लीडर, उनके 180 बच्चे, और बताया जा रहा है कि मतलब कि एक अच्छी बड़ी तादाद में जो है कि उनके शहरियों को शहीद करने के बाद और एक ठीक ठाक किस्म वहां पे डैमेज करने के बाद अपने शराइत पे, तो ये मेरा ख्याल में ऐसा नहीं होगा। दोनों तरफ से कुछ ऐसी चीजें आएंगी जो लगेगा ऐसा कि जो दोनों ही नामुमकिन है। लेकिन मुझे बड़ी अल्लाह के घर से उम्मीद है कि पाकिस्तान जो कि इस वक्त इसको दोनों को होस्ट कर रहा है, इनको टेबल पे भी लाएगा, बिठाएगा भी, और दोनों तरफ से जो बेहतर शराइत है, फर्ज किया कि अगर ईरान कहता है कि पहले जंग बंदी और उनके जो कैदीन है उनको निशाना बनाना रुकना जाए, तो इसमें कोई गलत तो नहीं है कि अगर आप सुलह करने जा रहे हैं, अगर आप जंग खत्म करने जा रहे हैं, तो फिर इमीडिएटली आपको ये हमले रोकने चाहिए। बड़ी जायज बात है। अगर फर्ज किया कि ईरान का जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई के लिए अगर ईरान मुतालबा कर रहा है, तो वो गैर मुनासिब मुतालबा नहीं है। तमाम चीजें हैं, अभी अवाइल में है, शुरू में है, लेकिन इंशाल्लाह ताला पॉजिटिव खबरें हैं। इस्लामाबाद जो है दुनिया को तीसरी आलमी जंग से, और खुदा ना करे किसी इससे भी बुरा लफ्ज जो मेरे मुंह से नहीं निकलना चाहता या मैं नहीं निकालना चाहता, उससे बचाने के लिए अपना किरदार अदा कर रहा है, और इस इंशाअल्लाह ताला इस्लामाबाद कामयाब होगा। मैं आपको बताऊं, ये जंग मुसल्लत की गई है, वरना ईरान बहुत सारी चीजों पर ऑलरेडी रजामंद हो चुका था। लेकिन क्योंकि अगर ये सब जंग ना लगती तो फिर वो जो इसराइल का एक पुराना ख्वाब है, वो शायद उसको लगा था कि वो पूरा कर लेंगे, लेकिन वो नहीं कर पाए। ये वजह थी शायद हमला करने की ना। लेकिन मैं आपको बताऊं कि इंशाल्लाह ताला ईरान जो है वो इन्हीं शराइत पर, जो उसकी ईरान की शराइत है, बहुत ज्यादा मान ली जाएंगी, क्योंकि अमेरिका के पास कोई चॉइस भी नहीं है। देखिए ना कि अमेरिका अकेला है इस वक्त, पूरी दुनिया में एक मुल्क अमेरिका के साथ नहीं खड़ा। कितनी देर आप जंग लड़ सकते हैं? फिर आप नाए हरमज इसको
अमेरिका की, अगर अमेरिका ने जंग करनी थी तो क्या इंतजाम किए थे कि ये अपना हरमज बंद ना हो। दुनिया की 80% मैशियत जो है यहाँ से चल रही है, पेट्रोल, डीजल, एलपीजी गैस, ये तमाम चीजें। तो अमेरिका के पास अब कोई चॉइस नहीं है, आगे खाई है, पीछे गहरा कुआं है, उससे निकलने के लिए ईरान की बहुत सारी शराइत माननी पड़ेंगी। और इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान मेक श्योर करेगा कि ये जंग खत्म होने के बाद दोबारा कोई इस किस्म की चीजें दोबारा ना शुरू की जाए। अच्छा, एक शिकवा भी है परवेज संदेला साहब ऑपोजिशन को। आज मैं सुहेल अफरीदी साहब को सुन रहा था, उनका एक क्लिप मेरे सामने आया। वो कह रहे हैं कि उम्मत मुस्लिमा का लीडर चूंकि जेल के अंदर है, उन्हें बाहर लाएं, वो अमेरिका और ईरान की जंग रुकवाने में उनका भी किरदार होना चाहिए। मतलब वो कहना ये चाह रहे थे कि अपोजिशन को भी रियासत जो है या हुकूमत है वो उस तरह एतमाद में ले। तो क्या अपोजिशन को कुछ नहीं बताया जा रहा है इस हवाले से? देखिए, पहली बात तो ये कि वो ये अपोजिशन नहीं है, शरपसंद लोग हैं। इन लोगों को कहाँ पे एतमाद में लेना है? देखिए, जिनसे अच्छा। आप जिनको आप मुज़ाकरात की टेबल पे ला के बिठाना चाहते हैं, उनके साथ अपने दौरे हुकूमत में इनका क्या रवैया था, चाहे वो सऊदी अरब हो, चाहे वो ईरान हो। तो इसलिए उनका वो रेलिवेंट ही नहीं है, अनरेलिवेंट हो चुके हुए हैं। सुहेल अफरीदी या इमरान खान की इतने बड़े मसाइल को हल करने में क्या टोटल औकात है, या उनको कहाँ पे आपने लेना है? उम्मत मुसलमान का लीडर जो है वो उन्हीं की घड़ी चोरी करके अब जेल में अपनी सजा काट रहा है, तो उसको आपने कहाँ पे ऑन बोर्ड करना है? जरूरी नहीं है, इनरेलीवेंट है, उसका कुछ लेना देना ही नहीं है इस बात से। कौन किस जगह पे इमरान खान की जरूरत है? जब इमरान खान साहब बाहर थे, इक्तदार में थे, वजीर आजम थे, तो क्या उस वक्त की अपोजिशन को कभी साथ बिठाना मुनासिब समझा था? हालांकि उस वक्त की अपोजिशन जो है वो हमेशा पॉजिटिव वे में साथ रहती थी। जब इमरान खान साहब नहीं बैठे थे, जनरल बाजवा ने 2019 में भारत की जंग के बाद चेयर लीड की थी, जो वज़ीर आज़म ने करनी थी, तो तब भी आपको याद होगा कि तब भी जो है वो इमरान खान की जगह पे जनरल बाजवा ने की थी। उस वक्त भी अपोजिशन पूरी की पूरी आकर साथ बैठ गई थी। तो मतलब ये कह देना कि इमरान खान को जब उनको मौका था, जब ऐसी चीजें थी, वो खुद करते नहीं थे। आज जब जेल में बैठे हैं तो कहा जा रहा है कि इमरान खान मसले हल करेगा। कौन सा मसला हल करेगा? किसके साथ बैठेगा? ये वही लोग हैं जो कहते थे कि इमरान खान के नाम पर ट्रंप ने वोट लिए, जैसे वो बाहर आएगा छुड़ा देगा। नहीं, आज आप ये देखें कि सदर ट्रंप जो हैं वो शहबाज शरीफ साहब की हुई ट्वीट का स्क्रीनशॉट लेकर अपने सोशल मीडिया पे शेयर कर रहे हैं। तो क्या ये इमरान खान साहब यहाँ पे फैसला करेंगे या इमरान खान की मर्जी से होगा? नहीं, इमरान खान साहब एक मुजरम है, जेल में है, जुर्म किए हैं, उसकी सजा काट रहे हैं, और वही उनका घर है अगले 5-10 साल तक। तो सुहेल ठीक है, अफरीदी का चूरन मैं नहीं बिकता है। फिरदौस सुहेल अफरीदी साहब के पास और बेचने के लिए है क्या? मैं फिरदौस नहीं साहब समझता कि काफी इमरान देर खान से साहब सुन किस रहे जगह पे हैं। रेलिवेंट है। परवेज संदेला साहब, फिरदौस साहब सुन रहे हैं और बड़ी सब्र से सुन रहे हैं आपके जी, गुफ्तगू आप को। जितने तो मैं चाहूंगा कि फिरदौस साहब इस पे रिप्लाई करें। फिरदौस साहब, हमने भारत से जंग भी जीत ली, हम डिफॉल्ट होने से भी बच गए, उम्मत मुसलिमा का जो लीडर है उसके बगैर वो जेल में है, फिर हम इस वक्त भी मरकज निगाह है इस्लामाबाद, पाकिस्तान की क़यादत पूरी जो कि ईरान और अमेरिका के दरमियान इस जी, जंग को खत्म करवाने की कोशिश कर रही है। अब शुरू तो करता हूं मैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चले, आप मेरा सवाल ना ले, आप जो ज़हन में है वो बोलना शुरू करें। मैं शुरू करता हूं। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, जो झूठे हैं उन खुदा की लानत। ये बिल्कुल। वो लोग हैं जिन्हें उनके सरों से बाल तोहफों उड़ा को दे। चोरी कहते हैं, अच्छा। और जब तोहफा दे दिया जाए हम्म। उसके बाद क्या? भाई तोहफा दे दिया, खत्म होगी बात। जिन्होंने मुल्क के खजाने को चोरी किया हुआ है, ये बात करते हैं कि जी इमरान खान ने घड़ी चोरी कर ली। ये तो घड़ी की कीमत भी सही नहीं लगवा सके। अच्छा। दुबई में पता नहीं किस सुनार की दुकान से, जिसको कोई तजर्बा नहीं था, उसको लगवाया। ये कभी आज तक जवाब नहीं दे सके अपने अपार्टमेंट्स का। हमेशा एक कतरी खत ले आते हैं। ये अपनी बार बार नैब के साथ बूट पॉलिश कर करके फौजी जर्नलों के इन्हीं ने अपने लिए कर लिया। इनसे ज्यादा बेशरम कोई नहीं है जिस तरीके से इन्होंने नोबेल पीस प्राइज के लिए ट्रम्प को नामजद किया। सर, लुडिया तो पीटीआई ने भी डाली थी ना, दुनिया उनके इन जीतने पे। लानत मलामत करती है। छोड़िए, जिस 4 घंटे की जंग के ऊपर जिस मुल्क में मार्शल बनाए जाए और काम भी सारा एयरफोर्स करे, ये इनके इंसाफ का तकादा है जो ये पूरे करते हैं। जो ये फॉर्म 47 की हुकूमत, जिसको कॉमनवेल्थ की कमीशन ने कहा कि ये लोग ना इलेक्टेड है, ये तो इनकी क्या क्या है? ये कोई हुकूमत है? इनके पास है, आए मुकाबला कर लें, फिर इलेक्शन करा के देख लें। आज रेफरेंडम करा लें। जितने हुए हैं, जितने सर्वे हुए, इमरान खान की पॉपुलैरिटी 80% है।
یہ آج بھی ان کے اندر جب ہم یہ کہنے کو تیار ہے کہ پاکستان کی حکومت ایک ٹائٹ روپ پہ چل رہی ہے اور ماشاءاللہ تو فردوس صاحب آپ اگر مجھے سن پا رہے ہیں تو آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ امت مسلمہ کا لیڈر جو جیل میں ہے اس کے بغیر یہ امن قائم نہیں ہو سکتا ایران اور امریکہ کی جنگ؟ کرنے دیں گے، میں نہیں بات کروں، مجھے میری کرنے دیں۔ یہ جو لوگ ہیں یہ کیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں پتہ نہیں، مجھے دکھ رہے ہیں یا کیا کر رہے ہیں، ہاتھ نظر آ رہے ہیں، بس جو بھی کر رہے ہیں کرنے دیں۔ اچھا، بات ساری یہ کہ پاکستان جو ہے اس کے عوام اس کے ساتھ جو تفرقہ کرنے کی کوشش کی گئی پچھلے دنوں میں، شرم کے مترکب ہے کہ سنی شیعہ سے لڑوانے کی کوشش کی گئی۔ شرم نہیں آتی اس اسٹیبلشمنٹ کو کہ چلے جاؤ، کیوں چلا جاؤں، میں شیعہ ہوں، میرا ملک ہے، میں پیدا یہاں ہوں، میں کیوں جاؤں اگر پورا 90% پاکستان کھڑا ہوا ہے اسے کہ جو بھی اسرائیل کے ساتھ جنگ لڑے گا، پاکستانی شیعہ سنی نہیں سوچتا، وہ یہودی اور مسلمان سوچتا ہے۔ لیکن یہ کھڑے ہیں جس طریقے سے انہوں نے جا کے نیسٹ کی پوری دکھا دی پروسیڈنگ آن پی ٹی وی، قائد اعظم کا نے کہا تھا کہ ہم اسرائیل کو کبھی نہیں تسلیم کریں گے، انہوں نے قائد اعظم کو رد کیا، انہوں نے علامہ اقبال کی سوچ کو رد کیا۔ یہ اپنے آپ کھڑے کدھر ہیں؟ یہ بھی رہنا چاہتے ہیں، فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ، پاورٹی بڑھتی جا رہی ہے۔ دیکھیں جس طرح سے انہوں نے تیل کی قیمت بڑھائی تھی، ہمارے تو کہہ رہے تھے 12 روپے قیمت بڑھنے پہ، کتنے کی قیمت بڑھائی ہے؟ ذرا مٹی کا تیل جو غریبوں کا ہے کتنے روپے بڑھائی ہے؟ ان کو بھی نہیں پتا ہوگا، 300 روپے بڑھ گئی ہے۔ پیٹرولیم ڈیوٹی ڈیولپمنٹ چارج 125 روپے، یہ پیٹرولیم کی قیمت نہیں ہے، یہ آپ کی دی ہوئی لیوی ہے، وہ بھی بڑھی کتنی ہے؟ 75 سے 125 کی ہے 2 ہفتوں میں۔ ٹھیک ہے، شرم نہیں آتی اس ملک کے غریبوں کا فردوس صاحب اب میں سوال کر لوں، جنگ کے بہانے میں؟ جی اب آپ سوال پوچھیں، ابھی تو میرا سوال یہ ہے کہ آج وہ جماعت، سوال نہیں، سوال آپ کا جواب ہو گیا، مجھ سے سوال پوچھیں گے، آپ کا جواب ہو گئے، اب مجھے میں فردوس صاحب سے صرف ایک مختصر جواب یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ کو پتہ ہے، مجھے بھی تو آپ کی بے خودی کا جواب دینا نا، اگر آپ سر یہ مناسب نہیں ہے، پرویز صاحب بزرگ آدمی ہیں، نہیں پرویز صاحب دیکھیں بچے بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، خواتین دیکھ رہے ہوتے ہیں، میرے خیال میں ہمیں اس حد تک نہیں جانا چاہیے، پرسنل نہیں ہونا چاہیے۔ مجھے موقع مل رہا ہے، اب میری باری ہے، آپ نے اپنی بات کر لی، میری باری ہے نا، سوال کر رہے ہیں مجھ سے۔ جی سوال پوچھا تھا، آپ نے ٹوکا ہے، وہ سوال مکمل کر چکے ہیں تو مجھے کوئی نہیں، میں صرف فردوس صاحب آپ سے ایک سوال کا جواب چاہ رہا تھا، وہ یہ کہ آج سب سے بڑی ایران یا اس فک کی آپ نے بات کی اور آپ کا ظاہر تعلق ہے، ہمارے لیے آپ قابل احترام ہے، تو آپ اس کے ہمدرد تحریک انصاف نظر آ رہی ہے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ جب آزاد حیثیت سے آپ اسمبلیوں میں پہنچے تھے تو اس وقت آپ مجلس وحدت المسلمین میں پہلے جانے کا پلان تھا، لیکن کیا اعتراض اٹھا تھا کہ جماعت کن کی جماعت ہے اور اس جماعت میں ہم نے ضم نہیں ہونا، یہ تو پتا ہے نا آپ کو؟ یہ آپ کا بالکل غلط خیال ہے۔ اچھا، آپ افواہیں نہیں اڑائیں، بات ساری یہ ہے کہ ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم اپنے اوپر یہ نہیں چاہتے کہ ایک لیبلائز کر کے یہ جو قوم ہے جو ہے وہ اسی قسم کا چارج لگائیں، جو کہ چارج ابھی لگایا گیا کہ جس کو یہ پسند ہے وہ سر آپ کے 60% لوگ اس میں جماعت میں نہیں جانا چاہتے تھے کیونکہ ایک مخصوص فرقے کو ریپرزینٹ کرتی ہے۔ حکمت عملی تھی، ہم نے تب بھی علامہ راجہ ناصر عباس کو نامنیٹ کیا ہوا ہے اپوزیشن لیڈر کے طور پہ۔ اگر یہ تو جنگ سے پہلے کی بات ہے نا، عمران خان نے کب سے نامنیٹ کیا اور علامہ راجہ ناصر عباس اور ایم ڈبلیو ایم کا، لیکن ایم ڈبلیو ایم میں ضم ہونا مناسب نہیں سمجھا نا آپ لوگوں نے؟ جی ایم ڈبلیو ایم میں آزاد امیدواروں نے جانے سے انکار کر دیا تھا نا؟ نہیں، ایسا اول تو آزاد امیدوار کوئی تھا نہیں، یہ تو آپ کو انہیں اطاعت کہنا، آپ بول رہے ہیں حکومت کی زبان۔ بات یہ پہلے سمبل چوری کر لو، اس کو پھر کہو کہ یہ ہم نے فیئر اینڈ فری الیکشن کرایا، چلے ہو گیا، میں اب پوچھ لوں مل کے الیکشن کمیشن کو ملا کے تب بھی ریزلٹ نہیں آیا تو پھر کیا کیا؟ بند کر دی ٹرانسمیشن رات کے 10 بجے اور کھولی کب؟ 3 بجے۔ تمام رزلٹ جو آئے تھے وہ سب الٹے ہو گئے۔ واہ، یہ ہے پاکستان کا، فیفن کی رپورٹ، پیٹرن کی رپورٹ، کامن ویلتھ کی رپورٹ، یورپین یونین کی رپورٹ، کوئی ایک کہہ دے
कि ये पाकिस्तान का इलेक्शन कहीं तरीके से भी मुनसिफाना इलेक्शन से पहले भी और गिनती में भी और उसके बाद भी, ये तो हिम्मत है कि जिस पार्टी को एक सीट मिली उसको 5 सीटें मिल गई रिजर्व सीट की। क्या शानदार फैसले कराए हैं, क्या अदलिया का वकार बुलंद किया। चले, मैं फिरदौस साहब आप मुझे मौका दे दें, परवेज साहब से बात करने का मुझे मौका दे दें, मुझे मौका दे दें। परवेज साहब, कुछ बैरून मुल्क जो तहरीक इंसाफ का माजी में हिस्सा रहे या सहाफी थे लेकिन उनका झुकाव, आपने फंडामेंटल राइट्स के क्या किया, आपने फ्रीडम ऑफ स्पीच। फिरदौस साहब अब आगे बढ़ने देना, मुझे आपका जवाब आ गया। आपने कहा कि मजलिस वाहदतुल मुस्लिमीन में जाने ना जाने की वजह नहीं थी, क्लियर हो गया। सिविलियन सुप्रीमेसी है, ठीक है, अपने फील्ड मैं करूंगा, आपसे बात करूंगा। हर कैपिटल में जाना ये सिविलियन सुप्रीमेसी है। परवेज साहब, मैं आपसे जानना ही चाहता हूं, ये कहा गया कि ये जो स्क्रीनशॉट लगाया है या रीट्वीट किया है सदर ट्रंप ने, ये तो पहले ही ट्रंप की टीम ने भेजा था शहबाज शरीफ को कि आप ये ट्वीट करें और फिर हम इसे रीट्वीट करेंगे। ये बाहर बैठे हुए कुछ सहाफी और कुछ पीटीआई के जो माजी में रहनुमा रहे हैं, उनकी जानिब से ये बयानिया बनाया जा रहा है। ये मुझसे सवाल किया आपने? जी जी, इस सवाल का जवाब मैं जरा बाद में दूंगा, लेकिन पहले मैं जरा बुजुर्ग भी हैं, हमारे बड़े भी हैं, मैं जरा इनकी बातों का कुछ जवाब दे दूं। इन्होंने भी कहा, कायदे-आज़म ने कहा था कि यहूदियों का जो दोस्त होगा या यहूदियों के साथ जो जंग करेगा वो हमारा दोस्त होगा। तो मुझे जरा ये बताएं कि यहूदियों के घर में जाकर, यहूदियों के घर में कायदे-आज़म ने कहा है कि जब तक फलस्तीन नहीं बनेगा हम इसराइल को कभी तस्लीम नहीं करेंगे। ठीक है। अब मुझे जरा ये बताएं Look at his speech. I never quoted what you have. Okay, मैं What you have quoted, first apologize for putting long thing in my name. मैं बात कर सकता हूं सर, अगर इजाजत है मुझे? परवेज साहब बोले, मैं आपको सुन रहा हूं। मैं बुजुर्ग है मेरे, मैं इजाजत है, long as you don't quote me wrong. अच्छा, अभी ये फरमा रहे हैं, चले, कायदे-आज़म ने कहा कि जब तक वो फलस्तीन का हक उन्हें नहीं लौटा देते हम इजराइल को तस्लीम नहीं करेंगे। 70 साल से जो है वो गजा वाले मुसलमानों पे, फलस्तीन के मुसलमानों पे जुल्म सितम कर रहे हैं। उनके घर में जाकर शादी करके कौन सा बड़ा काम कर लिया था इनके महात्मा ने? फिर उसके घर में उनके दोनों बच्चे आज भी पल रहे हैं, कौन सा बड़ा काम कर लिया था मुझे बताया जरा। 2 जायज बच्चे और एक ऐसी बच्ची जिसके बारे में अमेरिका की अदालत का एक फैसला है, मैं उस पर कोई बात नहीं करना चाहता कि ये कौन सी बड़ी बात आपने खिदमत कर ली इस्लाम की, कौन सी आपने नफरत का इजहार कर लिया, कौन सी उनके खिलाफ जंग में हिस्सा ले लिया। कल तक वही शिया जो अपने लोगों की लाशें लेके कोयटा में बैठे हुए थे, तो उस वक्त महात्मा ने क्या कहा था कि मैं इनसे ब्रेक हो जाऊं, उस वक्त उनको याद नहीं आए थे। देखें, कोई भी हो, ये यहाँ पर बात शिया सुन्नी की नहीं हो रही, यहाँ पे बलाज सिंधी बलोची या महाजर की नहीं हो रही, ये बात हो रही है कि जो इंतशार पसंद है, जो मुल्क में इंतशार फैलाएगा, जो गिलगित बल्तिस्तान में जिंदा फौजियों को जलाएगा, वो दहशतगर्द है। उसका किसी मजहब से तल्लुक हो, उसका किसी कबीले से तल्लुक हो, उसका किसी सूबे से तल्लुक हो, उससे कोई कंप्रोमाइज नहीं किया जा सकता। जिसको पाकिस्तान से ज्यादा दुनिया में कोई और मुल्क अजीज है, खुदारा वो वहां चले जाए और हमारे मुल्क की जान छोड़ दे। ये कहा जा रहा है और ये कहना इसलिए जायज है कि आपको पाकिस्तान की जगह पे कोई और अजीज है। आप कहते हैं अफगानिस्तान हमें ज्यादा अजीज है, तो खुदारा चले जाए अफगानिस्तान में। आप क्या कर रहे हैं यहाँ पे? जब अफगानिस्तान आपसे जंग लड़ रहा है और आप कह रहे हैं कि हमें अफगानिस्तान ज्यादा अजीज है, तो आप सगे पाकिस्तान के या अफगानिस्तान के? इसी तरह किसी और मुल्क का कहा जा रहा है तो ये गलत तो नहीं कहा जा रहा। तो इसलिए अगर आईना दिखाया गया है कि अपने दहशतगर्दों को कंट्रोल करें, जो आपके दहशतगर्द बाहर निकलते हैं मुजाहरीन की सूरत में और वो जाकर फौजी छानियों को आग लगा रहे हैं। जैसे ये देखें, ये पैटर्न वही है जो 9 मई को अपनाया गया था। अब इसके पीछे सोच देखें, इनके पीछे यही लोग हैं, इनके पीछे यही करवाने वाले हैं, क्योंकि यही इनका तरीकाकार है जो उन्होंने 9 मई पे किया था, वही इन्होंने तरीकाकार। अभी मुझे एक बात बताएं, ईरान में कितने मुजाहरे हुए हैं? आयतुल्लाह खामनाई की शहादत पर कितने मुजाहरे हुए हैं, कितने लोगों को जिंदा जला दिया, कितने फौजियों को जिंदा जला दिए? क्या वहां पे आयतुल्लाह खामनाई की हिफाजत करना पाकिस्तानी फौज का काम था, ईरानी फौज का काम था? हम उनके साथ हैं, उनके साथ थे। आयतुल्लाह खामनी के बेटे फरमा रहे हैं कि मेरे बाप का फेवरेट कंट्री ईरान था। तो ये लोग हैं, इनको हर जगह पे कुछ ना कुछ चाहिए।
جہاں پہ اب یہ دیکھیں یہ بزرگ ہیں یہ فرما رہے ہیں کہ 4 گھنٹے کی جنگ پہ اترا رہے ہیں، وہ بھی ایئر فورس نے جیتی تھی. تو ایئر فورس پاکستان تحریک انصاف کی تھی، کس کی ایئر فورس ہے؟ پاکستان کی ایئر فورس ہے، پاکستان کی فوج ہے، اس نے جیتی ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں یہ ایئر فورس نے جیتی ہے، اس میں فوج کا کوئی کمال نہیں ہے. اب ان کی عقل پہ رویا جائے، ان کی عقل پر ہنسا جائے، ان کے ہاتھ بس میں کچھ بھی نہیں. اچھا جی اب آ جائیں ذرا اپنے ٹویٹ کی طرف. ان کی طرح ویلے لوگ جو ہمیشہ عمران خان کے نام پر، تحریک انصاف کے نام پر کمائی کرنے کا کوئی نہ کوئی ذریعہ سوچتے ہیں، وہ سوشل میڈیا پہ ایکٹیوسٹ بیٹھے ہوئے، وہ یوٹیوب پر باہر بیٹھے ہوئے، وہ کیا کر رہے ہیں کہ عمران خان کے نام پر اور فوج کی مخالفت اب بھی پیسے کما رہے ہیں کہ ٹویٹ لکھ کر بھیجا گیا، ٹویٹ لکھ کر بھیجا گیا. اب اندازہ کریں ذرا شہباز شریف صاحب کا وہ ٹویٹ جو کل ٹرمپ نے اپنے سوشل ٹروتھ پر شیئر کیا، پالیسی ہے جو بھی اس سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ ٹرمپ شیئر کرتا ہے وہ اس کی کنٹری کی، اس کی امریکہ کی پالیسی ہوتی ہے. یہ عزت اور رسپیکٹ ملی آپ کے وزیر اعظم کو، یہ عزت اور رسپیکٹ ملی آپ کے ملک کو، یہ عزت اور رسپیکٹ ملی آپ کی اسٹیٹ کو. لیکن یہ چھوٹے تنگ ذہن والے لوگ اب بھی اس کو اٹھا کر کہیں سے کہیں پھینک جائیں گے. لیکن میرے خیال میں ان کے وہ انگلش ایک مثال ہے کہ جو میں اب وہ لینا نہیں چاہتا یہاں پہ. جو کہتے ہیں کرنے دیں. پاکستان جو کردار ادا کر رہا ہے، پاکستان جو اس خطے کے لیے، پاکستان دنیا کی معیشت کے لیے، پاکستان پورے ایشیا کے لیے بلکہ پوری دنیا کے لیے جو کردار ادا کر رہا ہے. کل تک ٹرمپ یہ دعویٰ کرتا تھا کہ 2 ملکوں کی ایٹمی جنگ میں نے رکوائی ہے، آج یہ دعویٰ پاکستان کر سکتا ہے. اور انشاءاللہ تعالی آپ اسلام آباد میں اگلے چند دن میں امریکہ کی اہم شخصیتیں اور ایران کی اہم شخصیتیں بیٹھیں گے، وہ کریں گے، اور وہاں پہ تھوڑے سے فاصلے پر ایک ایسا انسان جو ایسے جرم. اچھا یہ بتائیں ذرا، یہ گھڑی چور کی بات کرتے ہیں، اور بھائی گھڑی آپ کو نہیں ملی تھی، گھڑی اسٹیٹ آف پاکستان کے پرائم منسٹر کو ملی تھی. اور اگر وہ ملی بھی تھی تو عزت اور ریگارڈ کی جگہ تھی. اگر وہاں سے آپ لے بھی گئے تھے تو رولا یہ ہے کہ آپ نے اس کی کم قیمت لگوا کر اپنے پاس رکھ لی تھی. ٹھیک ہے، میں فردوس صاحب کی طرف آتا بیچ ہوں. نہیں سکتے، آپ لے سکتے ہیں، آپ بیچ بھی سکتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے آپ یہی کام کاروبار کرتے ہیں، بیچنے والا لے کے تحفے تو بیچ سکتے ہیں. لیکن آپ نے اس کی کم قیمت لگوا کر بیچی تھی. جو 50 کروڑ والی چیز ہے وہ آپ نے 10 لاکھ میں بیچ دی لے کر. یہ پرابلم ہے، یہ کیس ہے. ذرا کریکشن کر دوں، آپ کی گھڑی آپ نے لے لی، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اس سے پہلے بھی لی لوگوں نے، اس سے پہلے بھی تحائف لیے، لیکن اس کی کم قیمت لگوا کر. یہ پرابلم ہے، یہ مسئلہ ہے جس کی وجہ سے عمران خان آج جیل میں بیٹھا ہوا ہے. چلے میں فردوس صاحب، چلے یہ تو مان لینا ٹھیک ہے سیاسی اختلافات مسلم لیگ نون کے اور پی ٹی آئی کے علیحدہ، لیکن اس وقت جو دنیا مان رہی ہے، میں بھی دیکھ رہا تھا مختلف انٹرنیشنل میڈیا آؤٹلیٹس کو، الجزیرہ، دی اکانومسٹ، بزنس ریکارڈر، فائنینشیل ٹائم، رائٹرز، وال سٹریٹ جرنل، بی بی سی، سی این این، یہ سارے ادارے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اس وقت اپنے جو اس کی کیپیسٹی ہے اس سے بڑھ کر دنیا میں اپنا نام بنا رہا ہے. اور امریکہ جیسے ملک کو اس وقت پاکستان، امریکہ، ایران، اسرائیل، پوری دنیا کو پاکستان اس جنگ کو ختم کروانے کے لیے اپنا کردار ادا کر رہا ہے، جو کہ انٹرنیشنل میڈیا تعریف کر رہا ہے. پاکستانی میڈیا ہوتا نا تو میں یہ کہہ دیتا کہ ٹھیک ہے چلوایا جا رہا ہوگا. لیکن اب ان سارے میڈیا آؤٹلیٹس اگر پاکستان کی پالیسی کی، خارجہ پالیسی کی تعریف کر رہے ہیں تو یہ تو کھلے دل سے ماننا چاہیے اپوزیشن کو بھی کہ اچھا کام ہو رہا ہے تو چلے گڈ ہے. چل ہم نے، اگر آپ نے میرا پچھلے پورشن پہ بھی غور کیا، میں نے کہا بھی گورنمنٹ has done a good job. میں نے یہ نہیں کہا کہ نہیں ہے. یہ بہت پازیٹیو بات کی ہے سر آپ نے، بہت پازیٹیو بات کی ہے. جو بغیر پیسے دیے ہوئے تحفے گھر لے جا کے چلے گئے، وہ چوری نہیں ہوتا، اس کی فہرست بھی ہو جائے. اگر اتنا ہی ہے پھر بھی انکوائری کروا لو، ایک دفعہ چھاپ دو سارے کہ کون سے تحفے کدھر. تمہارے 70 سال کے بہت اچھے اچھے کارنامے نظر آ جائیں گے. تو میں اس پہ نہیں جاتا. جو بات آپ کہہ رہے ہیں انٹرنیشنل میڈیا کے، دیکھیں پاکستان کو ایک اپارچونٹی ملی، اس میں پاکستان کو 2 فائدے ہو گئے. اگر پاکستان کا سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہو گیا کہ پاکستان نے جو پیس میکر کا رول اختیار کر لیا ہے، اس کی وجہ سے اب they don't have to really follow up on the agreement جو انہوں نے سعودی عربیہ کے ساتھ کیا تھا، جس کا پارلیمنٹ سے کوئی اپروول نہیں. ٹھیک ہے، ایک ڈیفینس پیکٹ کیا تھا. تو اب انہوں نے، یہ تو ہو نہیں سکتا کہ ایک طرف آپ سعودی عربیہ کی مدد بھی کریں ایران پہ اٹیک کرنے کے لیے اور دوسری طرف پیس میکر بھی ہوں. تو ایک اچھی اپارچونٹی مل گئی. لیٹس ہوپ سو دے سکسیڈ. اس لیے نہیں کہ کوئی ہمیں ان سے مخالفت ہے، ہمیں امت سے محبت ہے. مسلمان ممالک کو آپس میں نہیں لڑنا چاہیے.
اور یہی کردار وہ ادا کر سکتا ہے جس لیڈر کی تمام اسلامی ممالک میں عزت ہو. بوٹ پالیسیوں کی کوئی عزت نہیں کر سکتا. جو آدمی کھڑے ہو کے یہ کہہ رہا ہو کہ میں نوبل پیس پرائز کے لیے نامزد کرنا چاہتا ہوں, ان سے بہتر کوئی آدمی نہیں ہے. اور یہودیوں کے لیے جو ہے وہاں جو بنایا ہے کیا ہے, کون سی کمیٹی آف پیس, اس کا حصہ بنے. اس سے زیادہ تو شرم والے انڈونیشیا ہے, دوسرے ممالک ہیں جو چھوڑ کے چلے گئے اس کمیٹی کو. ٹھیک ہے, ان کے پاس کوئی شرم و حیا ہے نہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو ایک بالکل زبردست کردار ادا کرنا چاہیے, فوری طور پہ جنگ بندی کروانی چاہیے. اور یہ ایک طریقے سے کہہ تو رہے ہیں کہ امریکہ کو جو ہے سوائے پیٹرول کے کچھ نہیں ہے. وہ جذبات تو وہ قوم کے دکھا رہے ہیں, لیکن یہ ممکن نہیں نظر آتا. یہ اس لیے ممکن نہیں نظر آتا کہ امریکہ جو ہے اس کو ٹرمپ صاحب کو مڈ ٹرم الیکشن بھی آنے, ہی ہیز ٹو لک وکٹوریس. اور یہ فردوس صاحب میں ششی ان کے گلے پڑ جائے گا. اب ہاؤ کین ٹرمپ لک وکٹوریس اینڈ ایران آلسو لک وکٹوریس ایٹ دا سیم ٹائم؟ وہ ایک بڑی ٹائٹ روٹ ہے. اور فردر مور ایران کے لیے یہ بڑا مشکل ہے کہ وہ جنگ بندی امریکہ کے ساتھ تو کر سکتا ہے, مڈل ایسٹ کے اسٹیٹس کے ساتھ تو کر سکتا ہے, لیکن غزہ کے بچوں کے قاتلوں کے ساتھ کیسے جنگ بندی کرے؟ وہ لبنان کو تباہ کرنے والوں کے ساتھ کیسے جنگ بندی کرے؟ وہ یمن کے اندر جو ظلم ہو رہے, جو سیریا میں اسرائیل نے ظلم کیے ہیں, انہوں نے کوئی حد چھوڑی ہے؟ فردوس صاحب یہ جو بھارت کے اس وقت چینلز ہیں وہاں اگر آپ جا کے دیکھیں تو ایسا لگتا ہے جیسے وہاں کوئی ماتم ہو رہا ہے. وہ یہ حیران ہے. خوشی کی بات ہے, اور روئیں وہ, they deserve it. ہم تو خوش ہیں, we are proud as a nation کہ بھائی ٹھیک ہے, if we can play a positive role, what's wrong with it? چلے یہ پوزیٹیو سب کچھ ہو رہا ہے, حکومت ریاست جو بھی کر رہی ہے, چلے اگر آپ مان لیتے ہیں کہ یہ جو حکومت ہے کمزور ہے, اس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کھڑی ہے, وہ یہ سب مل کے کر رہے ہیں, تو آپ کو اعلانیہ تحریک انصاف کو نہیں کہنا چاہیے کہ بہترین پلے کیا ہے پاکستان نے ایران, اسرائیل اور امریکہ کی جنگ کے دوران, تعریف کرنی چاہیے؟ جی آپ نہیں سمجھتے کہ ایسی صورتحال میں ریاست کا ساتھ دینا چاہیے اپوزیشن کو کھل کے, کہ بہترین پالیسی لے کے ہم چل رہے ہیں کہ بھارت جیسا ملک بھی ہمارا تعریف کرنے پہ مجبور ہے؟ بات یہ ریاست ہے کیا؟ پہلے ریاست کو ڈیفائن کر لیں. is a state, define a state. State is the authority which can impose taxes. State is not the authority which spends taxpayers' money. So let's be clear what is the state. اور یہ میں نہیں دے رہا, یہ کانسٹیٹیوشن پاکستان دے رہا ہے. تو کل مجھ پہ کوئی کل لگا والے وہ بھی سن لے کو ہے, میں صفحہ بھی کھول کے بتا دوں گا کہ کون سا ہے. بات یہ ہول پارلیمنٹ ول سپورٹ اٹ, لیکن آپ نے کرتے کیا؟ آپ پرائم منسٹر ہاؤس میں میٹنگ کال کرتے ہیں. آپ نے پارلیمنٹ کو کس معاملے کے اوپر دیا ہے فوقیت؟ کوئی ایک سر فوقیت آپ نے بھی نہیں دی نا, کمیٹی میں جانے پہ فوقیت آپ کے دور میں بھی نہیں تھی, وہی کچھ چل رہا ہے. کے اوپر لیا آپ نے, افغان وار پہ لیا, کس چیز کے اوپر جا کے پیکے پارلیمنٹ میں کوئی ڈیبیٹ یا پارلیمنٹ کو کوئی آپ نے بریفنگ دی ہے؟ میرے پاس 2 منٹ رہ گئے فردوس صاحب, میں پرویز صاحب سے کچھ جاننا چاہ رہا ہوں. 2 منٹ رہ گئے میرے پاس. پرویز صاحب یہ مجھے کہہ دیجئے گا کہ اسلام آباد میں جو کہا جا رہا ہے میٹنگ, یہاں تک صحافی کچھ دعویٰ کر رہے ہیں کہ شاید ایک فریق جو ہے اس کے کچھ اراکین یا وفد موجود بھی ہے, پہنچ چکا ہے. آپ کے علم میں کیا ہے اور کب تک ایکسپیکٹڈ ہے کہ پاکستان وہ ٹیبل سجا دے گا کہ دونوں فریق اس پہ آ کے بیٹھ جائیں؟ سر یہ جلد انشاءاللہ تعالی, یہ جلد جو ہے نا, ملک دشمن جو ہے انتشار پسند ہے پاکستان میں بیٹھا ہوا, ایک ان پہ یہ بم گرنے والا ہے انشاءاللہ تعالی. ان کی آنکھوں کی روشنیاں جانے والی ہیں, کیونکہ وہ لمحے جو پوری دنیا پاکستان میں ہم نے تو تعریف کی ہے کہ اچھا پلے کر رہے ہیں, مشکل ہو جائیں گے. تو یہ جلد ہونے والا ہے. اور بالکل بننے کے بعد ڈالر رہی. اچھا مجھے ذرا یہ بتائیں کہ ایک منٹ, یہ جو بار بار بزرگ بول رہے ہیں, ایک تو یہ بزرگ لطیفے بڑے اچھے سناتے ہیں, ان کو خدا کی قسم اپنا یوٹیوب بنانا چاہیے, بڑے ٹھیک ٹھاک پیسے کمائیں گے, کیونکہ جتنی خوبصورتی یہ جھوٹ بولتے ہیں, لطیفے سناتے ہیں, کوئی سنا نہیں سکتا اس عمر میں. اچھا مجھے ذرا یہ بتائیں کہ کیا ان کے مہاتما کے دور حکومت میں حکومت کون چلاتا تھا؟
آپ کو یاد ہے پارلیمنٹ کون چلاتا تھا؟ ایک صوبیدار لیول کا بندہ چلاتا تھا. سر ان کے ایک دورے کرنل حکومت لیول میں کا یہ ہم نے بل سنا پاس تھا، کیسے آپ تو کرواتے اس سے تھے؟ بھی نیچے لے گئے. کس کے پیروں میں جا کر بیٹھتے تھے؟ آپ کو یاد ہوگا نا. اچھا ابا جی کس نے بنایا تھا؟ کبھی کسی نے آرمی چیف کو برے ترین حالات میں بھی ابا کہا تھا؟ ابا کس نے جی بنایا تھا؟ ضیاء آپ کے یہ لیے نواز شریف نے کہا تھا، نواز شریف میں نے نواز کہا نا شریف نے کہا یہ تھا، بزرگ جس بڑے کی اچھے گود میں لطیفے پلے سناتے تھے ہیں. اس کو بھی ابا یوٹیوب کہا چینل تھا. بنائے. ابا جھوٹ جی نے بولنے میں کہا کوئی کہ میں ثانی آپ نہیں کو ہے اس ان کا کا. ابا جھوٹ بناتا ہوں. بولنے میں ان میں کیا کوئی بات ثانی نہیں کر ہے. رہے اب بھی تاریخ، وہ کیا اندر بیٹھ کر بھٹو نے ابا نہیں بنانے کہا کی تھا کہ کوشش کر ایوب رہے خان ہیں, میرے لیکن ڈیڈی کوئی ہیں، بھی ان کا ایوب ابا خان بننے کے میرے لیے تیار ڈیڈی ہیں. نہیں ہے. چھوڑو اب بھی کو کسی کو انگلی پکڑانے کی کوشش کرتے عمران ہیں, خان نے ان کو انگلی دکھا دو پکڑوانے اب کی کوئی کوشش دونوں نہیں آپ کرتے. بولیں اس گے تو لیے سمجھ ہی نہیں پا رہا میں. ان کو نہ کوئی ابا ملنا ہے, نہ کوئی ابا ان کو چھڑوانے دکھا آئے دو گا. وہ کلپ، اب وہ 14 سال چلیں کی سزا پورے کریں چلیں گے. مشکور ہوں میں 14 آپ سال کا، بعد جب باہر آئیں گے, چونکہ بہت بڑے بزرگ وقت جو ہمارا ہے وہ اس اپنے دنیا میں اختتام بھی کو نہیں ہوں گے, پہنچتا ہے. دنیا سے ناظرین جا چکے یہ ہوں گے. دونوں طرف سے میرے موقع ہم خیال نے میں لے لیا. یہ پاکستان جو کا اہم ان کردار کو ہے نا, جہاں تک اس توشہ خانہ کی ساری بات جنگ ہے کے نا, دوران کبھی اگر جب اس سے بندے جنگ کو شروع ہوئی دنیا اس دوران ہم نے دیکھا کہ ایران کی جانب سے 2 دفعہ آفیشلی پاکستان کا شکریہ بھی ادا کیا گیا ہے. اب پاکستان میں ایک طبقہ موجود ہے جنہیں لگتا ہے کہ شاید پاکستان کو جو کھلے عام ایران کے ساتھ کوئی جنگ کرنی چاہیے تھی, یا اس قسم کی ڈپلومیسی یا فارن پالیسی اسے کس طرح لے کے چلا جاتا ہے. ظاہر ہے یہ ماہر جو لوگ ہوتے ہیں, حکومت میں موجود ہوتے ہیں یا ریاست کے ہوتے ہیں, وہ ہی یہ جانتے ہیں کہ عام آدمی نہیں سمجھ سکتا. بہرحال اس وقت تک اگر ہم نے واقعی کچھ ایران کے لیے نہ کیا ہوتا تو ایران 2 دفعہ آفیشلی پاکستان کا شکریہ ادا نہ کر چکا ہوتا. اور اب پوری دنیا کی نظریں پاکستان کے اوپر اس لیے ہیں کہ اسلام آباد وہ بیٹھک ہے جہاں امریکہ اور ایران کے جو اہم رہنما ہیں, وفود ہیں, وہ آمنے سامنے بیٹھیں گے اور جنگ کے اس اختتام کی جانب انشاءاللہ امید کی جا رہی ہے کہ بڑھیں گے, اور پاکستان کا اس میں کلیدی اہم رول ہے. پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. عرفان حیدر کو اجازت دیجیے. اللہ نے کہا.